देखिए वो अपने फैमिली के साथ कहाँ जाती हैं कहाँ नहीं जाती, इस पर ना सोशल मीडिया को तकलीफ होनी चाहिए और ना आपको ये, मैंने ज़ाती बातें हम नहीं करते। हालांकि मैं गुजारिश सुन लीजिए, वो चीफ मिनिस्टर हैं पंजाब की और उनकी जो सरकारी जिम्मेदारियां हैं उनके साथ साथ उनकी अपनी निजी भी जो है वो कुछ फराइज हो सकते हैं। सो इसके ऊपर ये बेतुकी आपके पास, इसका मतलब है कि हेल्थ के हवाले से उसके हवाले से कोई सवाल करने के लिए नहीं था, आप ये सवाल उठा के ले आए, लेकिन आपको लाइव मैच ही ये आपको ये में रखना चाहिए। जी उसकी जिम्मेदारी किस पे आयद होगी, उसकी सजा क्या होगी? दूसरा, कल इख्तियार वली साहब ने ये कहा है कि सीएम केपीके या केपीके ने जो चैलेंज किया था कि मरियम नवाज केपीके आए वहां पर कोई जलसा करके दिखाए, तो उन्होंने वो एक्सेप्ट किया है। ट्विटर पर उन्होंने ये कहा है कि हम नौशेरा में जलसा करेंगे। पंजाब गवर्नमेंट इसका इरादा रखती है हम जाके जलसा करेंगे। देखिए, जलसा करते हैं आखिरी साल में जब अपने इलेक्शन कैंपेन करनी होगी, बड़े जलसे करेंगे, कर करके दिखाएंगे आपको। इस वक्त पंजाब की आवाम को जलसों की नहीं, पंजाब की आवाम को जो है वो जो इनिशिएटिव चीफ मिनिस्टर ने शुरू किए हैं उनकी ज़रूरत है। अपनी छत अपना घर के तहत उनको मकान की ज़रूरत है, उनको फ्री अद्वियात की ज़रूरत है, उनको सुथरा पंजाब की ज़रूरत है, पंजाब के लोगों को जो है वो धीरानी प्रोग्राम की ज़रूरत है, उनके स्पेशल लोगों को जो है वो हिम्मत कार्ड की ज़रूरत है। और चीफ मिनिस्टर अपना वो काम, जिनके पास कुछ नहीं होता भाई, खाली ढोल जो है ना वो ज़्यादा बर्तन भी बचता है, तो ये खाली बर्तन बचते रहें, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और जो आपका पहला सवाल था बसंत के हवाले से, देखिए ये एक इसमें बिल्कुल ये दोनों राय मौजूद हैं कि जो बसंत का और डोर का गलत इस्तेमाल जो लोग करते हैं उसकी वजह से एक बहुत बड़ा कल्चरल त्यौहार जो पाकिस्तान का है, खासतौर पर पंजाब का है, जिसके अंदर बहुत सारी इकोनॉमिक एक्टिविटी भी जनरेट होती है, ये भी लोगों का एक बहुत बड़ी तादाद में मुतालबा था कि इसको रिवाइव होना चाहिए। लेकिन बात यह है कि हर एक को अपनी अपनी जिम्मेदारी का मुजाहरा करना पड़ेगा ना। अब ये जो अभी लाहौर के बारे में मेरे पास जो इत्तला मौजूद है कि उसकी जो ये भी एक मालूमात हुई कि उसने शायद खुदकुशी करने की कोशिश की थी, उस बच्चे का कोई जाती मसला था और उसके ऊपर उसने जो है घर वालों को वो थोड़ा वो करने के लिए खुदकुशी करने की कोशिश की, जिसकी वजह से उसके ये गर्दन पे जो है वो जख्म आया। लेकिन मैं कैटेगोरिकली ये बात बताना चाहती हूँ कि अगर 6, 7, 8 फरवरी के अलावा किसी ने जो है पतंग उड़ाने की कोशिश की तो उसको जो है वो 10 साल कैद और जुर्माने की सजा है। और इसके ऊपर जो है FIRs भी दर्ज हो गई हैं। जो 6, 7, 8 है उस दिन हम पूरी कोशिश करेंगे कि जितनी ह्यूमनली पॉसिबल है SOPs के साथ जो है ये बसंत मनाई जा सके। अल्लाह पाक अपना करम रखें और तमाम लोग जो हैं अगर कोऑपरेट करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला ये त्यौहार, ये भी हमने खराब किया है ना, धाती डोरों के साथ और ये बड़ी बड़ी जो ग्लास के साथ जो डोरे बनती हैं ये हम ही ने खराब किया, इसको हम ही को ठीक करना पड़ेगा। नहीं, एक जैयद साफी आपके, एक मिनट, एक जैयद साफी आप लोगों के बीच में मौजूद है, एक मिनट। वो ठीक, अच्छा ठीक है। देखिए पहले तो मैं, अब आपने ये सवाल कर ही लिया है, मैं चाहती थी कि मुअज़्ज़ज़ मेहमानान चले गए हैं वापस तो अब उनको याद ना किया जाए, लेकिन जितना उन्होंने मुझे याद किया है इस पूरे ट्रिप के अंदर वो वैसे मतलब उनकी मेहरबानी है। गुजारिश ये है कि जिनके पास इखलाकियात नाम की चीज़ नहीं है, जिनके लोग मुंह खोलते हैं तो सिर्फ उसके अंदर से गलाजत निकलती है, वो लोग किसी और को बात करने के काबिल हैं। तीसरी बात यह है कि जिन लोगों को मेरे साथ एसोसिएट किया गया, मेरे पे इल्जामात लगाए गए, मुझे कहा गया कि मैंने जो है वो कोई ये बेचारे ये जो खामखा बूढ़े हो गए, अब तो मैं सॉरी अगर बूढ़ा कह रही हूं तो, लेकिन हो गए हैं, और कई ऐसे हैं जिनकी सेकंड जनरेशन हैं इस सहाफत के अंदर, वो जो है वो पेड हो गए, वो बिकाऊ हो गए। और जो यूट्यूबर हैं जिनके साथ उनके पास ना कोई इदारा है, ना किसी के पास कोई एक्रेडिटेशन कार्ड है, वो एक प्रोपेगेंडा सेल के मेंबर हैं
اور وہ بضد ہے کہ ان کو صحافی مان لیں، باقی سب بکاؤ میڈیا ہے. وہ مجھے اور ہمیں اخلاقیات نہ سکھائیں. یہ جو منشیات کے حوالے سے جو سی ایم کے پی کے بارے میں باتیں کی جاتی ہیں یا جو ایف آئی آرز موجود ہیں، جو فیکٹس ہیں، میں اس کے اوپر میری پارٹی کی اور میری خاندانی تربیت کا مظاہرہ یہ ہے کہ میں اس پہ بات نہیں کروں گی. جو زبان استعمال کی گئی یہاں اسمبلی میں کھڑے ہو کے، چلے مجھے نہیں پتا کس کے بارے میں استعمال کی گئی، لیکن ان کے خود کے شیشے کے گھر ہیں. اپنے ذرا گھر کی طرف دیکھیں. ان کے لیڈر کی پوری زندگی جو ہے نا، وہ ان کے ورک جو ہیں وہ غلاظت سے بھرے ہوئے ہیں. وہ ہمارا ظرف ہے کہ ہم اس کے اوپر بات نہیں کرتے. ایک منٹ آپ اس کے بعد آپ چلو. نہیں وہ آپریٹ صرف وہ کریں گی بھائی، صرف آپریٹ وہ کریں گے. دیکھیے وہ اپنے فیملی کے ساتھ کہاں جاتی ہیں کہاں نہیں جاتی، اس پہ نہ سوشل میڈیا کو تکلیف ہونی چاہیے اور نہ آپ کو یہ. میں نے ذاتی باتیں ہم نہیں کرتے. حالانکہ میں گزارش سن لیجیے. وہ چیف منسٹر ہیں پنجاب کی اور ان کی جو سرکاری ذمہ داریاں ہیں ان کے ساتھ ساتھ ان کی اپنی نجی بھی جو ہے وہ کچھ فرائض ہو سکتے ہیں. سو اس کے اوپر یہ بے تکی آپ کے پاس، اس کا مطلب ہے کہ ہیلتھ کے حوالے سے اس کے حوالے سے کوئی سوال کرنے کے لیے نہیں تھا. آپ یہ سوال اٹھا کے لے آئے، لیکن آپ کو لائیو میچ ہی یہ آپ کو ذہن میں رکھنا چاہیے. جی لیکن ابھی پرسوں اور بار والے دن لاہور میں ایک واقعہ ہو گیا، اپنے قصور میں ایک بچی کو ڈور دے گئی. اگر بسنت والے دن کوئی شخص خدا لگاتا کوئی غلطی آ گیا، اس کی ذمہ داری کس پہ عائد ہوگی، اس کی سزا کیا ہوگی؟ دوسرا، کل اختیار ولی صاحب نے یہ کہا ہے کہ سی ایم کے پی کے نے جو چیلنج کیا تھا کہ مریم نواز کے پی کے آئے وہاں پر کوئی جلسہ کر کے دکھائے، تو انہوں نے وہ ایکسیپٹ کیا ہے. ٹویٹر پہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم نوشہرہ میں جلسہ کریں گے. پنجاب گورنمنٹ اس کا ارادہ رکھتی ہے وہاں پہ جا کے جلسہ؟ دیکھیے جلسہ کرتے ہیں آخری سال میں جب اپنے الیکشن کیمپین کرنی ہوگی، بڑے جلسے کریں گے، کر کے دکھائیں گے آپ کو. اس وقت پنجاب کی عوام کو جلسوں کی نہیں، پنجاب کی عوام کو جو ہے وہ جو انیشیٹو چیف منسٹر نے شروع کیے ہیں ان کی ضرورت ہے. اپنی چھت اپنا گھر کے تحت ان کو مکان کی ضرورت ہے، ان کو فری ادویات کی ضرورت ہے، ان کو ستھرا پنجاب کی ضرورت ہے، پنجاب کے لوگوں کو جو ہے وہ دھیرانی پروگرام کی ضرورت ہے، ان کے اسپیشل لوگوں کو جو ہے وہ ہمت کارڈ کی ضرورت ہے. اور چیف منسٹر اپنا وہ کام، جن کے پاس کچھ نہیں ہوتا بھائی، خالی ڈھول جو ہے نا وہ زیادہ برتن بھی بچتا ہے. تو یہ خالی برتن بچتے رہیں، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اور جو آپ کا پہلا سوال تھا بسنت کے حوالے سے، دیکھیے یہ ایک اس میں بالکل یہ دونوں رائے موجود ہیں کہ جو بسنت کا اور ڈور کا غلط استعمال جو لوگ کرتے ہیں اس کی وجہ سے ایک بہت بڑا کلچرل تہوار جو پاکستان کا ہے، خاص طور پہ پنجاب کا ہے، جس کے اندر بہت ساری اکنامک ایکٹیویٹی بھی جنریٹ ہوتی ہے، یہ بھی لوگوں کا ایک بہت بڑی تعداد میں مطالبہ تھا کہ اس کو ریوائیو ہونا چاہیے. لیکن بات یہ ہے کہ ہر ایک کو اپنی اپنی ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا پڑے گا نا. اب یہ جو ابھی لاہور کے بارے میں میرے پاس جو اطلاع موجود ہے کہ اس کی جو یہ بھی ایک معلومات ہوئی کہ اس نے شاید خودکشی کرنے کی کوشش کی تھی. اس بچے کا کوئی ذاتی مسئلہ تھا اور اس کے اوپر اس نے جو ہے گھر والوں کو وہ تھوڑا وہ کرنے کے لیے خودکشی کرنے کی کوشش کی، جس کی وجہ سے اس کے یہ گردن پہ جو ہے وہ زخم آیا. لیکن میں کیٹیگوریکلی یہ بات بتانا چاہتی ہوں کہ اگر 6، 7، 8 فروری کے علاوہ کسی نے جو ہے پتنگ اڑانے کی کوشش کی تو اس کو جو ہے وہ 10 سال قید اور جرمانے کی سزا ہے. اور اس کے اوپر جو ہے ایف آئی آرز بھی درج ہو گئی ہیں. جو 6، 7، 8 ہے اس دن ہم پوری کوشش کریں گے کہ جتنی ہیومنلی پاسبل ہے ایس او پیز کے ساتھ جو ہے یہ بسنت منائی جا سکے. اللہ پاک اپنا کرم رکھیں اور تمام لوگ جو ہیں اگر کوآپریٹ کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ تہوار، یہ بھی ہم نے خراب کیا ہے نا دھاتی ڈوروں کے ساتھ اور یہ بڑی بڑی جو گلاس کے ساتھ جو ڈوریں بنتی ہیں یہ ہم ہی نے خراب کیا ہے، اس کو ہمیں کو ٹھیک کرنا پڑے گا. نہیں، ایک جیت صحافی آپ کے ایک جیت صحافی آپ لوگوں کے بیچ میں موجود ہیں. ایک منٹ وہ ٹھیک
اچھا ٹھیک ہے. دیکھیے پہلے تو میں اب آپ نے یہ سوال کر ہی لیا ہے، میں چاہتی تھی کہ معزز مہمانان چلے گئے ہیں واپس تو اب ان کو یاد نہ کیا جائے، لیکن جتنا انہوں نے مجھے یاد کیا ہے اس پورے ٹرپ کے اندر وہ ویسے مطلب ان کی مہربانی ہے. گزارش یہ ہے کہ جن کے پاس اخلاقیات نام کی چیز نہیں ہے، جن کے لوگ منہ کھولتے ہیں تو صرف اس کے اندر سے غلاظت نکلتی ہے، وہ لوگ کسی اور کو بات کرنے کے قابل ہیں. تیسری بات یہ ہے کہ جن لوگوں کو میرے ساتھ ایسوسیٹ کیا گیا، میرے پہ الزامات لگائے گئے، مجھے کہا گیا کہ میں نے جو ہے وہ کوئی یہ بیچارے یہ جو خواہ مخواہ بوڑھے ہو گئے، اب تو میں سوری اگر بوڑھا کہہ رہی ہوں تو، لیکن ہو گئے ہیں، اور کئی ایسے ہیں جن کی سیکنڈ جنریشنز ہیں اس صحافت کے اندر، وہ جو ہے وہ پیڈ ہو گئے، وہ بکاؤ ہو گئے، اور جو یوٹیوبر ہیں جن کے ساتھ ان کے پاس